بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم گائز، یہ پہل کا فرج ہے. اوپر والا کھانا جو ہے کولنگ بالکل صحیح کر رہا ہے اور برف بھی جما رہا ہے، اور نیچے والا جو کھانا ہے اس میں کولنگ بالکل بھی نہیں آ رہی. ابھی ہم اس کو پیچھے سے چیک کر رہے ہیں، اس کی نالیاں وغیرہ تو ساریاں بالکل خشک پڑی ہوئی ہیں، کہیں بھی اس کا آئل بھی نظر نہیں آ رہا. یہ دیکھیں سیکشن کے لین بھی بالکل خشک پڑی ہوئے ہیں، اور ڈائر کے جو ٹانکے ہیں وہ بھی بالکل خشک پڑے ہوئے ہیں، کہیں سے بھی آئل نہیں آیا ہوا. یہ دیکھیں اوپر والے کھانے کو بالکل برف صحیح جما رہے ہیں، نیچے والا دانے دیکھیں یہاں پہ تو بالکل بھی ٹھنڈک بھی نہیں ہے، ہلکا سا بس نمی ہے پانی کی اور کچھ بھی نہیں ہے. کولنگ بالکل بھی نہیں کر رہا یہ، کم سے کم یہ 2-3 مہینے سے کولنگ بالکل بھی نہیں کر رہا تھا. یہ ابھی ہم نے اس کو چیک کرا تو اس کا گیس کا پریشر بالکل صحیح بتا رہا ہے، تھوڑا سا کم ہے گیس کا پریشر، باقی گیس بھی صحیح ہے اس کی. کہیں سے اس کے ٹانکے بھی لیک نہیں ہیں، ٹانکا کہیں سے لیک ہوتا تو وہاں سے آئل نکلتا، اور اندر سے بھی کوئی ٹانکا لیک ہوتا تو پھر بھی گیس کا پریشر کم ہوتا، لیکن گیس کا پریشر اتنی کم بالکل بھی نہیں ہے، گیس کا پریشر صحیح ہے. اس میں جو مسئلہ جو خاص یہ آ رہا ہے، یہ ہے جو کنڈنسر یہ ہے اس کے اندر، اوپر دیکھو مٹی ہے ساری جمی ہوئی ہے، مٹی کی وجہ سے بھی کوئی آپ کا فریج میرے کولنگ بالکل بھی نہیں کرتا، یہ کولنگ چھوڑ دیتا ہے کیونکہ کنڈنسر یہ گرم ہوتا ہے، پھر جب تک ٹھنڈا نہیں ہوگا صحیح طریقے سے پھر اس کو کولنگ بالکل بھی نیچے نہیں آئے گی، بس بالکل جلدی سے بند ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم نے جو اس کی ٹائمر کا جو بالکل فل پہ کھولا ہوا ہے پھر بھی اس کی کولنگ بالکل بھی نہیں آ رہی. اب اس کو تسلی سے میں نے اس کو چیک کرا ہے، اس کا کہیں سے بھی آئل بھی نہیں آ رہا. یہ دیکھیں کمپریسر کے پاس یہ سیکشن کی لائن دیکھیں، یہ ڈیچارج کی لائن بھی ہے، سارے ٹانکے بالکل خشک پڑے ہوئے ہیں، کہیں سے بھی اس کا آئل بالکل بھی نہیں آیا ہوا. یہ دیکھیں بالکل بھی آئل نہیں آیا ہوا، سارے ٹانکے جتنی بھی اس میں لگے ہوئے پیچھے کمپریسر کے ساتھ بالکل کہیں سے بھی آئل نظر آپ کو نہیں آ رہا، اور گیس کا پریشر جو ہے بالکل بھی تھوڑا سا کم ہے، زیادہ کم نہیں ہے. اور کسی کا کاریگر کو دکھاتے تو وہ بولتا بھائی اس میں تو جو گیس کا مسئلہ ہے تو اس کے اندر گیس ریچارج ہوگی تو 3-4 کا خرچ آئے گا. ابھی آپ یہ خود گھر میں خود صحیح کر سکتے ہیں، یہ 1 کلو کا سلنڈر ہے، یہ آپ لے لیں، ایک سلنڈر چھوٹا سا 1 کلو والا لے لیں، اور ہمارے پاس جو گیج ہے وہ تو ڈبل میں ہے، آپ سنگل والا گیج لے لیں، آپ لو پریشر والا گیج لے لیں، تو 2 لینیں ہوں گی آپ کے پاس، ایک لین جو ہے آپ نے کمپریسر میں لگانی ہے، دوسری لین جو ہے وہ آپ نے سلنڈر میں لگانی ہے. اس میں زیادہ گیس کم نہیں ہے، بالکل بھی تھوڑی سی کم ہے، اس میں 6-7 کا پریشر ہے، تو ہم اس کو 10 کا پریشر کر دیں گے انشاءاللہ یہ کولنگ کرے گا، اور پیچھے سے کنڈنسر جو صاف کرنا پڑے گا، جو کپڑے دھونے دھونا ہوگا برش تو اس سے صاف کریں. ابھی میں اس کے اندر تھوڑی سی گیس ڈالوں گا کیونکہ یہ دیکھو 0 سے بھی اوپر ہے گیس، گیس کم نہیں ہے، تو تھوڑی سی ہلکے سا پریشر بڑھائیں گے انشاءاللہ یہ کولنگ کرنا شروع کر دے گا. گیس جب کم ہوتی ہے یہ 0 سے نیچے سوئی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے گیس کم ہے، کیسے لیک ہے، اور یہ لیکیج نہیں ہے، کیسے لیک ہوتا تو جس کا جو سوئی ہے وہ بالکل 0 بھی نیچے آتا. یہ دیکھیں بالکل 0 سے اوپر ہے، تو ہم اس کے اندر تھوڑی سی گیس بڑھا دیں گے اور اس کی سروس کر دیں گے انشاءاللہ یہ کولنگ کرنا شروع کر دیں گے. ابھی میں نے اس کے اندر تھوڑی سی گیس ڈالنی شروع کر دی ہے تاکہ پتہ چل جائے یہ کولنگ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. بالکل ہلکے ہلکے سے گیس ڈالنی ہے، زیادہ گیس نہیں ڈالنی کیونکہ اس کے اندر جو گیس ہے وہ پوری ہے، تھوڑی سی کم ہے ہم اس کو پورا کریں گے، 10 تک اس کا پریشر کر دیں گے انشاءاللہ یہ کولنگ کرے گا. آپ کو پوری گیس ڈلوانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، پوری گیس اس ٹائم صورت میں ڈالی جاتی ہے جب آپ کا ٹانکا کہیں سے لیک ہو. اور ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی والا بٹن دبا دیں، لائک بھی کر دیں، کیونکہ ابھی ہم نے اس کی جو گیس جو ہے تھوڑی سی ہم نے اس کے اندر گیس بڑھائی ہے، زیادہ گیس نہیں بڑھائی ہے. آپ کے سامنے پہلے بھی 0 سے ٹانکا اوپر تھا، ابھی ہم نے اس کو تقریباً 10 تک پریشر کر دیا، ان شاء اللہ 15-20 منٹ کے بعد یہ کولنگ کرنا شروع کر دے گا. ابھی ہم اس کے اوپر والے کھانے کو کھول کے چیک کرتے ہیں کہ پہلے سے رزلٹ کوئی اچھا آیا ہے کہ نہیں آیا. دیکھو پہلے سے بھی کچھ کولنگ میں بہت فرق پڑ گیا، اوپر دیکھو پلیٹ پہ اور مزید برف جمنا شروع ہو گئے. اب نیچے والا دیکھتے ہیں، یہ نیچے والی دیکھو پلیٹ پہ، پوری پلیٹ پہ دیکھو اب برف جمنا شروع ہو گئی، اور کہیں سے بھی آپ کو پانی کا نشان نظر نہیں آ رہا. یہ دیکھیں نیچے والی پلیٹ میں اس سے بھی پوری پلیٹ کے اوپر اوپر کنارے پہ نیچے والے کنارے دونوں کناروں پہ یہ برف جمنا شروع ہو گئی. ماشاء اللہ سے اب یہ کولنگ کا کرنے سے نے شروع کر دیا. زیادہ سے زیادہ اس میں گیس زیادہ گئی، 200 روپئے کی گیس گئی ہوئی، 200 بھی گیس ہی نہیں گئی ہوگی تو آپ کو 250 میں اب دیکھو فریج تیار ہو گیا. اس طریقے سے آپ خود بھی گیس کا پریشر بڑھا سکتے ہیں اور اپنے پیسے بچا سکتے ہیں. 1 کلو والا سنڈر لے لیں اور 1 گیج لے لو، 2 لین لے لو. اللہ حافظ.